रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। अल्लाह के फजल से लाख लूँगा सेक्रेटरी और सेक्रेटरी कोच हूँ। मैं आज आपकी खिदमत में एक ऐसा मशरूब पेश करूँगा जो दुनिया में सस्ता तरीन शरबत है, लेकिन इसकी खूबी ये है कि ये गर्मी के मौसम में ठंड करा देता है और आतिश शहबत को आसमान तक भड़का देता है। ये जूस, ये शरबत कैसे बनता है आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसके ख्वास क्या है, ये कैसे आपकी सेक्स को दुबाला कर देता है। तो जनाब, आज का ये ख़ास शरबत ख़ास है हमारे हिंदुआना, यानी कि तरबूज के छिलके जिनको बेकार समझकर आप फेंक देते हैं, जिसको जानवर खाते हैं। आज हम बताएंगे कि ये छिलके कोई मामूली छिलके नहीं है, ये आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। तो जनाब ये देखें, ये हैं छिलके पड़े हुए। हमने छिलकों को ज़ाया नहीं किया, हमने इसका जूस बनाने के लिए रख दिया है। आज मैं बताऊंगा कि इसका जूस कैसे बनाया जाता है और इसमें फिर कैसे नींबू का दाखिल किया जाता है और किस तरह इसका टेस्ट बेहतर होता है। छिलकों के मुतालिक मैं एक बात बड़ी अहम बताना चाहता हूँ। मैंने जब से सेक्सुअल हेल्थ में कदम रखा है तो मुझे नेचुरल चीज़ों ने बहुत अट्रैक्ट किया है। फलों को, सब्जियों को, बीजों को मैंने बहुत स्टडी किया है। और एक चीज़ जिसके देख के मैं हैरान से हैरान होता गया कि वो जो चीज़ हम बड़े शौक से खाते हैं, जैसे फल है, फल का पल्प खाते हैं हम, ये जो रेड है इसमें अदवाने में, ये पल्प है। लेकिन किसी भी फल का जो छिलका है वो उसके पल्प से कहीं ज़्यादा ताकतवर, मुफीद और सेहतमंद होता है। यानी कि मैंने जितने फल स्टडी किए हैं, अनार स्टडी किया है, तरबूज स्टडी किया है और भी नींबू का छिलका स्टडी किया है, ये सारे उनके पल्प से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और देखने में ये एक कवरिंग है, एक पैकेट है, लेकिन अल्लाह ताला ने इसके अंदर एनर्जीज, विटामिन से एक भरपूर पैकेज बनाया हुआ है। तो इस पैकेज से फ़ायदा उठाना बड़ा ज़रूरी है। इसलिए भी ज़रूरी है कि आपकी मोहब्बत का ये मुहाफ़िज़ है, आपके गुरूर की मुहाफ़िज़ है। तो हम स्टार्ट करते हैं कि इसका हम कैसे बनाएं। मैंने ये कुछ काट के रखे हुए हैं छिलके, ये देखिए, ठीक हो गया ना। इनका मैं जूस बनाऊंगा। एक लेकिन अहम बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ ख़ास तौर पे फलों के मतलब, आजकल फलों में एक मसला है कि लोग जो है ना इसके ऊपर स्प्रे वाला कर देते हैं। तो स्प्रे जो है, आपको पता है, ये तो आपकी सेक्स और आपकी सेहत की तबाही है, निरी तबाही है। तो आपने कोई भी फल खाना है जिसको हमने छिलके समेत खाना है, आप उसको 20 मिनट नमक वाले पानी में या मीठे सोडे में आप भिगो के रखें, फिर इनको 2 दफ़ा अच्छे पानी में धोएं और फिर इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि ये स्प्रे जो है ये इतनी आसानी से नहीं उतरते। तो मैंने ये जो छिलके रखे हैं ये बहुत अच्छी तरह धोए गए हैं, क्योंकि ये मैंने खुद पी के दिखाने हैं आपको। तो मुझे पता है कि मैंने अपनी सेहत को ख़राब नहीं करना। तो चले फिर हम बताते हैं कि हम ये कैसे जूस निकालते हैं। ये मैंने इसको ऑन किया निकल पूरा। अच्छा, अब ये हमारा ये एक एस्पेक्ट,
ویسے تو یہ ٹیسٹ اس کا ویسے ابھی بھی بہت اچھا ہے، لیکن میں اس کو مزید بہتر کروں گا اور سیکسولی اس کو مزید اسٹرانگ کروں گا. تو جناب میں اس میں ایک لیمو کٹا ہوا اس کے اندر نچوڑوں گا. یہ دیکھیں یہ نچڑ گیا. اب یہ جمجھے اس کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ شکنجبین جیسا بن گیا ہے، کیونکہ آپ کو بتاؤں یہ تھوڑا تھوڑا پل میں نے رہنے دیا ہے، اس سے اچھی بڑی مٹھاس جو ہے وہ آ جاتی ہے اور بڑا اچھا ٹیسٹ جو ہے نا وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے. اور اس کے مزید اس کو ٹیسٹ کو بہتر کرنے کے لیے اور اس کے نیوٹریشن کو بہتر کرنے کے لیے جناب میں اس میں استعمال کروں گا کالا نمک. کالا نمک جو ہے اس کے اندر سوڈیم کلورائڈ تو ہوتی ہے، لیکن اس میں ٹریس منرلز بھی بہت سارے ہوتے ہیں. ہمارا جو کھوڑے کا جو نمک ہے یہ دنیا کا بہترین نمک ہے. اس کے اندر ہر قسم کے ٹریس ایلیمنٹس، مینگنیز، میگنیشیم، جو ہر قسم کے کیلشیم چیزیں پائی جاتی ہیں. تو ہم اس کو مزید ٹیسٹ کو بہتر کرنے کے لیے اس کے اندر یہ ملائیں گے. ٹھیک ہو گیا، یہ میں نے اس میں ملا دیا اس کو. اور اب چونکہ چمچ میرے پاس نہیں ہے، میں بڑا کریٹیو آدمی ہوں. یہ دیکھیں یہ میں نے اس سے حل کر لیا. یہ ڈاکٹر برکی کی کریٹیوٹی جو نا آپ کو اسپونٹینیس ملے گی. اب میں آپ کو یہ پی کے دکھاؤں گا، اور یاد رکھیں جب میں اس کو پی لوں گا تو پھر میں کیا کہوں گا. میں تے چلنا ہے بلو دے کر، تسی بھی جانا ہے بلو دے کر. تو جناب اب میں اس جوس کی جو خوبیاں ہیں وہ ابھی آپ کو ایکسپلین کروں گا. اس طرح ہم نے یہ ایک شربت بنایا ہے، اور یقین مانیے کہ یہ اس سے سستا شربت اور بن ہی نہیں سکتا. اور اس شربت میں جو غذائیت ہے اور جن کا تعلق سیکس کے ساتھ ہے، اگر اس کو ہم میڈیسن میں کنورٹ کریں تو یقین مانیں کم از کم 250-300 روپے کی میڈیسنز یہ بنتی ہیں جو کہ آپ کے ایک گلاس میں موجود ہے. تو میں ابھی آپ بتاؤں گا کہ اس میں کیا کیا کنٹینٹس ہیں جن کی اتنی قیمت، اور سیکس کے اوپر وہ کیسے اپنا رول پلے کرتے ہیں. جو تربوز کا جوس ہے اس کے اندر وٹامن اے، وٹامن سی کو آپ جانتے ہی ہیں، کولیجن کی پروڈکشن میں اس کا رول ہے. پھر یہ اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے، امیون سسٹم پہ بھی کام کرتی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو آپ کو سب پتہ ہے. پھر وٹامن B6 ہے. وٹامن B6 جو ہے اس کا سیکس سے بہت ہی کلوز رشتہ ہے، بڑا پیارا محبت کا انٹیمیٹ ریلیشنشپ. ایک تو یہ آپ کی جو نیورو ٹرانسمیٹر ہے اس کو بنانے میں ہیلپ کرتا ہے. یہ ڈوپامین نیورو ٹرانسمیٹر ہے جو آپ کی سیکس کی بھوک بڑھاتا ہے، جوش پیدا کرتا ہے. اس کی پروڈکشن میں اس کا بڑا رول ہے B6 کا. پھر وٹامن B6 نائٹرک آکسائڈ کی پروڈکشن میں بھی رول پلے کرتی ہے. سو B6 کی امپورٹنس اپنی جگہ پہ مسلمہ ہے. پھر اس کے بعد اس کے اندر دو بڑی اہم چیزیں ہیں جو کہ سمجھے کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کا مین فیچر ہے اس شربت کا، جو کہ تربوز کے چھلکے میں پایا جاتا ہے. نمبر 1 وہ ہے لائکوپین. لائکوپین وہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے جسے میں دنیا کا موسٹ پوٹنٹ اینٹی آکسیڈنٹ مانتا ہوں. اور یہ اینٹی آکسیڈنٹ کیا کرتا ہے، باڈی کے اندر جتنے وہ میٹابلائٹس جمع ہوتے ہیں ری ایکٹیو آکسیجن اسپیشیز کی شکل میں، ان کے سامنے ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح بن جاتا ہے. اس کو کہتا ہے او نہیں، تم نہیں اور میں بھی نہیں. یعنی کہ اس کے سامنے آتا ہے، اس کو ابزارب کرتا ہے، خود بھی ختم ہو جاتا ہے لیکن ان کو بھی ختم کر دیتا ہے. کیسا گریٹ ہے لائکوپین، یعنی کہ شہادت وہ حاصل کرتا ہے لیکن وہ دشمنوں کو مار دیتا ہے. تو جس کی وجہ سے اس کے اوپر آکسیڈیٹو اسٹریس کم ہو جاتا ہے. آپ کی جو اینڈوتھیلیم جو اندر کی لیئر ہوتی ہے ویسلز کی، اور ساتھ انفلیمیشن بھی کم ہو جاتی ہے، کیونکہ جہاں پر آکسیڈیشن ہوتی ہے، آکسیڈیٹو اسٹریس ہوتا ہے، وہاں پر آپ کے امیون سسٹم کے جو سیل ہے وہ آتے ہیں لچ تلتے ہیں. وہ لچ جو ہے نا انفلیمیشن کی شکل میں تلتے ہیں، اور وہ جو انفلیمیشن ہے وہ مزید
रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशी पैदा करती है, सो उस लुच को भी ये ख़त्म कर देता है। सो एज ए एंटी ऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करता है। लेकिन जो इसकी जो सबसे बड़ा जो फीचर है वो आपका है एलसिट्रोलिन। एलसिट्रोलिन ये एक अमीनो एसिड है जो कि हमारी बॉडी के अंदर जाके एल आर्जिनिन में कन्वर्ट हो जाता है, और एल आर्जिनिन वो चीज़ है जिससे आपकी नाइट्रिक ऑक्साइड बनती है। नाइट्रिक ऑक्साइड मैं हमेशा कहता होता हूँ ये हमारी वसीम अकरम है, इसी के ज़ोर के ऊपर हमारी टीम खेलती थी, ठीक है, और हमारा सेक्स भी नाइट्रिक ऑक्साइड के ज़ोर पे ही चल रहा होता है। अब ये एलसिट्रोलिन जो है ये सेल के अंदर जाता है और जाके एल आर्जिनिन में कन्वर्ट होता है, फिर एल आर्जिनिन जो है नाइट्रिक ऑक्साइड, फिर वो वेसल्स, वो साइक्लिक जीएमपी वाला बंद, तो टेक्निकल चीज़ें हैं, लेकिन एंड ये होता है कि वेसल जो है ना उसके स्मूथ मसल जो होते हैं वो रिलैक्स कर जाते हैं, और ब्लड जो है वो जनाब भागता है, दौड़ता है सेल्स की तरफ वेसल्स में, और जनाब हमारा जो ऑर्गन है वो जनाब तेरी वो मुखर से खड़ा हो जाता है, कहता ओए आज मैं ही मैं हूँ, कोई नहीं है, ठीक है, कोई बादशाह नहीं है, बादशाह मैं ही हूँ, जो खड़ा है वो ही बादशाह है। तो अब कहेंगे कि ये एलसिट्रोलिन जो है एल आर्जिनिन भी तो वही काम करता है, वो है, लेकिन आपको बताऊँ जो एलसिट्रोलिन है ये एल आर्जिनिन से बड़ा सुपीरियर है। अगर बाज़ार में भी जाए ना, एलसिट्रोलिन की जो कीमत है ये 3 गुना ज़्यादा है एल आर्जिनिन से। जो हम बनाते हैं मेडिसिन, उन लोग बताते हैं जो परचेज़ करते हैं कि इसकी कीमत 3 गुना ज़्यादा है, और जो साइंस ने ये बताया है कि इसकी एफिकेसी भी एल आर्जिनिन आप लें मुंह से उसकी निस्बत ज़्यादा है। वो इसलिए ज़्यादा है कि जो एल आर्जिनिन है ये जब आप ज़्यादा खाते हैं टैबलेट की शक्ल में या किस शक्ल में, तो हमारी जो होती है ना गट, हमारी इंटेस्टाइन, वहाँ पर एक ख़ास किस्म का एंजाइम पैदा होता है, उसे कहते हैं आर्जिनेज। आर्जिनेज कहता है जनाब फाटक बंद, एल आर्जिनिन मजीद अंदर नहीं जाएगा, हाउसफुल है, खबरदार। अच्छा, तो वो एल आर्जिनिन जो है वो सारा फिर आपकी पखाने में निकल जाएगा, बैक्टीरिया खाएंगे, मौजे मारेंगे, कहेंगे वाह जी वाह बंदा बड़ा अच्छा है, बड़ी खुराकें खाता है, हमें भी देता है। लेकिन एलसिट्रोलिन जो है ना, ये समझेंगे इसको रोकने वाला कोई नहीं होता, ये आता है और जनाब अंदर सीधा गेट खुले हैं उसके लिए, ठीक है, बगैर पास के, और फिर उसके खिलाफ कोई ऐसा एंजाइम नहीं पैदा होता। तो नतीजा ये निकलता है कि एलसिट्रोलिन की जो रवानी है हमारे गट के ज़रिए अंदर खून में जाने का जो रास्ता है वो खुला ही खुला है, और वो फिर कंसंट्रेशन उसकी हाई होती है, और जब एलसिट्रोलिन चले जाता है आपके सेल के अंदर, वो जाके आर्जिनिन में कन्वर्ट हो जाता है। तो नतीजा ये निकलता है कि एलसिट्रोलिन जो है उसकी एफिकेसी बहुत ज़्यादा बेहतर है एज़ कम्पेयर टू द एल आर्जिनिन, जब हम इसको लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर इस्तेमाल करते हैं। तो ये यानी कि तरबूज का जो छिलके का जो ख़ास जूस है जिसको मैंने एक्सप्लेन किया। बाकी इसके अलावा तरबूज के जूस में पोटेशियम भी मिलती है, आपको जिंक भी मिलती है, ये चीज़ें आपको मिलती हैं, और ये आपको पता ही है स्पर्म की प्रोडक्शन में इन चीज़ों में बड़ा रोल प्ले करती हैं। और एक चीज़ लाइकोपीन के मुतालिक मैं और ऐड करना चाहता हूँ जो मैंने पीछे डिस्कस किया था, कि ये बेस्ट है आपके जो स्पर्म्स है उसकी मोटिलिटी को इंक्रीज़ करने के लिए। आजकल पाकिस्तान में सीमन का एनालिसिस करते हैं, एक तो स्पर्म काउंट भी नीचे चला गया है, हमारे ज़माने में तो जनाब 60 मिलियन नॉर्मल हो, और आजकल पता है कितना हो गया, 39, यानी कि वो दुनिया इतनी नीचे आ गई। और मोटिलिटी पहले ज़माने स्पर्म जो भागे फिरते थे, काबू नहीं आते थे 100 मीटर लगा के, और आजकल वाले बेचारे थके टुटे आराम आराम से भाग रहे हैं, यानी कि मोटिलिटी इस हद तक कम हो गई है, और किसी डॉक्टर को समझ नहीं आती कि उसको कैसे डील करें। उसमें मुझे लाइकोपीन बहुत अच्छा रोल प्ले करता है,
اور موٹیلٹی بہت بہتر ہو جاتی ہے، اور ماشاءاللہ سینکڑوں کے حساب سے بچے اس خاکسار کی دی ہوئی میڈیسن سے پیدا ہوئے ہیں اور ان کی موٹیلٹی ان کے باپوں کی ٹھیک ہوئی ہے. اس میں لائکوپین کا بڑا کلیدی رول تھا. میں یا بڑی راز کی بات بتا رہا ہوں کہ انسان کو اپنی باتیں اپنے چھپا کے نہیں رکھنی چاہیے، دوستوں کو اور لوگوں کو بتا دینی چاہیے. اور پھر کیا بات ہے کہ آپ کو تربوز میں آپ کو چھلکے میں آپ کو اتنا لائکوپین مل جاتا ہے. لائکوپین آپ کو ویسے ٹماٹروں میں بہت مل جاتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا پھر آج اس کے دوسرے کنٹینٹ پہ جو ہم نے ڈالا ہے وہ کیا ایسا، وہ تھا آپ کا لیمو. لیمو جو ہے اس کی اندر ٹیسٹ اور اس کی خوشبو اور وہ تو آپ کو کمال ہے. وہ مجھے یاد آ گیا گانا ہوتا تھا، ایشوریا رائے ڈانس کرا کرتی تھی، لیموڑا لیموڑا لیموڑا. میں کہا یار یہ کیا لیموڑا، لیمو کے وہ ناچتے، لیکن واقعی لیمو پہ وہ ناچنا اس کا بنتا تھا. ہے وہ لوگ شراب پہ ناچتے ہیں، وہ لیمو پہ ناچتی تھی، لیموڑا لیموڑا کر رہی تھی. تو لیمو کے اندر جو خواص ہے وہ بھی ان میچڈ ہے، کمال کے ہیں. دیکھیں آپ کو پتہ ہے سٹرک ایسڈ تو اس میں ہے ہی ہے. پھر اس میں وٹامن سی جو ہے بہت ٹاپ لیول کی ہے، اور یہ وٹامن سی عام وٹامن سی نہیں ہوتی جو اسکاربک ایسڈ ہم کھاتے ہیں، یہ اس سے بہت زیادہ سپیریئر. آپ کو بتاؤں کیسے. اس کے اندر کاپر ہوتا ہے، ساتھ وٹامن اے مل کے ایک کمپلیکس بناتے ہیں، اور یہ کمپلیکس جو ہے یہ ہے ریئل ایفیکیسی وٹامن سی کی. وہ اسکاربک ایسڈ کھاتے ہیں وہ فارغ ہے، جو بازار میں لے کے کھا کے بڑے خوش ہوتے ہیں ہم نے وٹامن سی کھا لی ہے. یہ ہے وہ جا کے کولیجن جو بناتا ہے، وہ ہے جو امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرتا ہے، یہ ہے جو کہ امیون آپ کے ریئیکٹیو آکسیجن اسپیشیز کے ساتھ فائٹ آؤٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ چیزیں آپ کی سپمس کو بھی بڑی ہیلپ فل ہوتی ہیں. تو یہ وٹامن سی کا اس میں رول ہے. جو لیمو ہے یہ بتاتا ہے وزن کم کرنے میں ہیلپ کرتا ہے، اور وزن جب کم ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے سیکس بڑھتا ہے. پھر یہ فیٹی لیور کا بہت زبردست علاج ہے. پاکستان میں ہر دوسرے بندے کا فیٹی لیور ہے، اور فیٹی لیور نے اس کی تمام جو سیکس ہوتی ہے اس کی جڑ ماری ہوتی ہے، اس کی بینڈ بجائی ہوتی ہے، اس کی بیجا کرائی ہوتی ہے. کیسے وہ جب فیٹی لیور ہو جاتا ہے تو نہ وٹامن ڈی اندر جاتی ہے، نہ وٹامن ای اندر جاتی ہے، نہ یہ جاتا ہے، سارا کام فارغ ہو جاتا ہے. اور لیمو میں آپ کو یہ وٹامن بھی مل جاتی ہے، وٹامن ای بھی مل جاتی ہے، سی بھی مل جاتی ہے، ای بھی مل جاتی ہے. اور پھر ہم نے یہ بتایا ہے کہ ہم نے یہ جو جوس بنایا ہے قیمت اس کی کیا ہے، کچھ بھی نہیں، سستا ترین، کوئی آپ کو اس کی قیمت نہیں ادا کرنی پڑ رہی. پھر ہم نے کالا نمک ڈالا ہے، یہ بہت زبردست ہوتا ہے. کیوں؟ ایک تو ٹیسٹ کو چھوڑیں، ٹیسٹ کے علاوہ یہ اس میں بہت سارا منرلز ہوتی ہیں. ایک تو سوڈیم کلورائڈ ہے نا، لیکن اس کے علاوہ بھی ٹریس منرلز ہوتی ہیں بہت زیادہ، جو آپ کی باڈی میں مختلف جگہ پہ کام آتی ہیں. تو جناب میں نے تو پیا ہے، اور میں تو جناب پی کے آپ کو سامنے پرجوش ہوں. میں کہتا ہوں ویئر از کیٹ، سمجھ رہے کیٹ، جوش آ گیا نا. تو آپ بھی یہ لیں جب تک یہ چھلکے آپ کو اویلیبل ہیں فری میں. فری کی دوائی لیں، ہزاروں روپے آپ کا خرچہ بچ گیا. یعنی کہ مہینے کا اگر آپ 250 روپیہ لگائیں پر ڈے کا، آپ خود ہی لگائیں، 8-7 ہزار روپیہ آپ کا بچ گیا فری میں، کچھ بھی نہیں. تو آپ لیں، اپنے سیکس کو امپروو کریں، خود بھی خوش رہیں، اپنے پارٹنر کو بھی خوش کریں، اور ہم غریبوں کے لیے بھی دعا کر دیا کریں. تو خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو شیئر کریں، اور ہمارے لیے دعا کر دیجیے. اللہ حافظ.